سے میری گزارش ہے کہ وہ آئے, نوحہ خانی اور سینہ زنی کرے. میں ان کا چار مصروں سے استقبال کرتا ہوں. کسی کے کام جو آئے وہ زندگانی ہے, کسی کے کام جو آئے وہ زندگانی ہے, کہ بعد مرگ حیات اس کی جاویدانی ہے. یزید نے جو لیا ہے حسین سے بدلہ, یزید نے جو لیا ہے حسین سے بدلہ. علی سے دوستو یہ دشمنی پرانی ہے, علی سے دوستو یہ دشمنی پرانی ہے. وہ فیصلہ کرے آدم کے دونوں بیٹوں کو, جو جنگ کربلا کہتے ہیں خاندانی ہے. محشر میں دیکھ لینا جلا بے مثال ہے, محشر میں دیکھ لینا جزا بے مثال ہے, اشقِ عزا کا میرے سلا بے مثال ہے, اشقِ عزا کا میرے سلا بے مثال ہے, اشقِ عزا کا میرے سلا بے مثال ہے. میرا نصیب اس کی عطا بے مثال ہے, بے مثال ہے, عشق عزا کا میرے سلا بے مثال ہے, عشق عزا کا میرے سلا بے مثال ہے. سماعت مانا حضرات, خاک شفا چٹا کے یہ کہنے لگا تبھی, فرمائیں گے حضرات. لاکھوں سلام ہو ابو طالب کی ذات پر, سماعت فرمائیں حضرات, ابو طالب کی ذات پر. لاکھوں سلام ہو ابو طالب کی ذات پر, سماعت فرمائیں گے حضرات. لیکن تیرا سکینہ چچا بے مثال ہے, عشق عزا کا میرے سلا بے مثال ہے, عشق عزا کا میرے سلا. لاکھوں بطور خاص, لاکھوں سلام ہو ابو طالب کی ذات پر, چچا بے مثال ہے, عشق عزا کا میرے سلا بے مثال ہے, عشق عزا. شیر دیکھیں حضرات بطور خاص, بے مثال ہے. سورج بھی دیکھتا ہے تجھے رشک سے بغور,
حضرات ہس ہس کے تو نے فوج عدو کو رلا دیا سورج شہادتوں کے اگائے ہیں شاہ نے بطور خاص حضرات مجلس جلوس تازیا ماتم علم سبے مجلس جلوس تازیا ماتم علم سبے مجلس جلوس تازیا ماتم علم سبے خدا بے مثال ہے شیر دے کے حضرات بطور خاص کل کون کیا تھا اس سے ہمیں کچھ غرض نہیں دیکھے کون بھائی بطور خاص یہ بھی شعر دیں گے حضرات سماعت فرمائیں شیر سنا پڑے حضرات
ماشاءاللہ مصرا یہ بن گیا ہے مکہ سماعت منائے حضرات